अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मुल्क में सदारती निज़ाम के नफाज की ख्वाहिश रखने वालों को मायूसी हुई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सदारती निज़ाम के नफाज की दरख्वास्तें नाकाबिल समाअत करार देकर खारिज कर दी हैं। आपको याद होगा कि PTI की हुकूमत जब इक़्तिदार में आई थी तब से सदारती निज़ाम के हवाले से, माहौल साजगार करने के हवाले से मुख्तलिफ औकात में डिस्कस कराया जाता है, शोशे छोड़े जाते हैं, मार्केट में, मीडिया में डिस्कशन कराई जाती है। अपने जो सोशल मीडिया के जो चहीते हैं PTI के, या TV चैनल्स के खुद एंकर्स, बहुत सारे जो PTI प्रो PTI रहे हैं, उन्होंने भी इस पर प्रोग्राम किए हैं। सुप्रीम कोर्ट में मुतअद्दिद बार दरख्वास्तें भी गई हैं। सियासी और पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम के जो मुखालिफ लोग हैं, PTI उनमें खुद शामिल है, इमरान खान उनमें खुद शामिल हैं, उनके साथी उनमें खुद शामिल हैं। आपको याद होगा कि PTI ने जो माहौल 3.5 साल में आप देखते रहे हैं, जो बनाती रही है PTI, वो भी इस सिलसिले की कड़ी है कि सियासी निज़ाम को, पार्लिमानी निज़ाम को और जमहूरी निज़ाम को इतना गंदा किया जाए, इतना आलूदा किया जाए और इतना बदनाम किया जाए कि सियासतदानों से और सियासत से लोग नफ़रत करने लगे। पार्लियामेंट में लड़ाई करना, गालम गलोच करना, इल्ज़ाम तराशी करना, बदअखलाकी, बदतमीज़ी, तूफ़ान बदतमीज़ी जिसको आप कह सकते हैं, ये PTI ने मुतारफ़ कराया है पाकिस्तान की सियासत में। इससे पहले लोग ये डिस्कस करते हैं कि जी 90 की दिहाई में नून लीग भी ये करती थी, पीपल्स पार्टी भी ये करती थी। नून लीग, पीपल्स पार्टी माजी में 90 की दिहाई में उनकी सियासत अच्छी नहीं रही, इसमें कोई शक नहीं है। एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाते थे, संगीन किस्म के, शदीद किस्म के इल्ज़ामात लगाते थे, लेकिन जब पार्लियामेंट में आते थे तो पार्लियामेंट में फिर एक दूसरे के साथ दुआ सलाम भी करते थे। मोहतरमा शहीद और मियां नवाज शरीफ एक दूसरे के साथ सलाम करते थे। अभी भी एक वीडियो आई थी 2-4 दिन पहले मेरे पास, तो उसमें मियां नवाज शरीफ ऐवान में दाखिल हुए हैं, वो वज़ीर आज़म हैं, और बीबी शहीद जो हैं वो अपोजिशन लीडर थी। तो उस वक़्त बीबी शहीद अपनी निशस्त से उठकर मियां नवाज शरीफ की तरफ बढ़ी है। वो जैसे ही इंटर हुए हैं, हालांकि वो अपनी निशस्त पर भी नहीं पहुंचे थे, लेकिन वो आगे चली गई हैं उनको सलाम करने के लिए। तो ये रिवायात होती थी सियासत में कि भाई सियासत में दुश्मनी नहीं होती, सियासत में सियासी इख्तलाफ राय होता है, ज़ाती दुश्मनी किसी के साथ नहीं होती। लेकिन PTI ने ज़ाती दुश्मनी में बदल दिया है सियासी दुश्मनी को या सियासी मुखालफत को। पीपल्स पार्टी और नून लीग ने ज़ाती दुश्मनी तक कभी नहीं पहुँचे, एक दूसरे के घरों पे हमले नहीं किए, फैमिलीज़ पर हमले नहीं किए, चादर चौदीवारी का तकद्दुस एक दूसरे को पामाल कभी नहीं किया। सियासी इख्तलाफ ज़रूर रखा है, इल्ज़ाम तराशी भी करते रहे हैं। सियासत में इल्ज़ाम तराशी, इख्तलाफ राय, ये सब चलता है, लेकिन ज़ाती दुश्मनी, ज़ाती अनाद और जहर उगलना एक दूसरे के ख़िलाफ़, लोगों को मिसगाइड करना, भड़काना, लोगों में नफ़रत फैलाना, न सिर्फ सियासत या और सियासी जमातों के ख़िलाफ़ या पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम के ख़िलाफ़, बल्कि सिक्योरिटी इदारों के ख़िलाफ़ भी। इमरान खान पहले भी यही काम करते रहे जब इक़्तिदार में इनको नहीं लाया गया था। जब इक़्तिदार में लाया गया वो उस वक़्त बरखुरदार बन गए सिक्योरिटी इदारों के, इस्टेब्लिशमेंट के, पाक फ़ौज के। लेकिन जब इक़्तिदार से आइनी और क़ानूनी तरीके से वो निकाले गए तो उसके बाद इन्होंने फिर सियासी जमातों पर तो हमले किए ही, गद्दार करार दिया, आइन की वायोलेशन भी की, आइन की खिलाफ वर्जियाँ की, और उसके साथ फिर सिक्योरिटी इदारों पर भी इल्ज़ामात लगाना शुरू कर दिए कि उन्होंने, फ़ौज ने, सिक्योरिटी इदारों ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश की है। ये इल्ज़ामात भी इमरान खान ने लगाना शुरू कर दिए। जब तक इक़्तिदार में थे तब तक बरखुरदार बने हुए थे, और जिस तरह यानी वो चाहते थे, इस्टेब्लिशमेंट चाहती थी, उसी तरह करते रहे।
اور جب اقتدار سے نکالے گئے تو گالم گلوچ شروع کر دی. تو یہ سیاسی ماحول جو آلودہ کیا ہے وہ پی ٹی آئی نے کیا ہے، اس لیے تاکہ سیاست سے لوگ نفرت کرنے لگیں. سیاسی اور جمہوری پارلیمانی جو نظام ہے اس سے لوگوں کا دل بھر جائے، اٹھ جائے، لوگ سیاستدانوں کو ووٹ نہ دیں، لوگ ڈیمانڈ کریں کہ بھئی ریفرنڈم کرایا جائے اور صدارتی نظام، کیونکہ عمران خان کی خود اپنی خواہش یہ رہی ہے کہ میں صدر بن جاؤں اور تاحیات صدر بن جاؤں تاکہ ایک صدارتی نظام ملک میں چلتا رہے. تو میرا نہیں خیال کہ ادارے اس وقت اس معاملے کو یا صدارتی نظام کے نفاذ کو کوئی بھی ادارہ سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہے. سپریم کورٹ میں درخواستیں پہلے بھی مسترد ہوئی ہیں، رجسٹرار آفس سے ہی مسترد ہو جاتی ہیں، اعتراض لگا کر رجسٹرار آفس واپس کر دیتی ہے، لیکن اب پھر درخواستیں سپریم کورٹ میں گئی ہیں. تو چیف جسٹس آف پاکستان نے کلیئر کر دیا ہے، فیصلہ دے دیا ہے، تحریری فیصلہ دے دیا ہے کہ بھئی ملک میں صدارتی نظام نافذ نہیں ہو سکتا. اور کیونکہ صدارتی نظام کے حوالے سے جو آرگیو چیف جسٹس نے دیا ہے، جو درخواست گزار تھے اور ان کے وکلاء تھے ان سے بھی سوالات کیے، اور چیف جسٹس نے فیصلہ دیا کہ بھئی آئین اور قانون میں صدارتی نظام کے نفاذ کے حوالے سے کوئی رہنمائی موجود نہیں ہے. اس لیے صدارتی نظام سے متعلق یعنی سیاسی نظام کو تبدیل کر کے صدارتی نظام میں تبدیل کرنے سے متعلق کوئی فیصلہ کرنے کا ہمارے پاس سپریم کورٹ کے پاس اختیار نہیں ہے، جواز نہیں ہے. تو لہٰذا یہ درخواستیں جو ہیں ناقابل سماعت ہیں، اور رجسٹرار آفس نے جو اعتراضات لگائے تھے وہ بالکل جائز اور درست ہیں، اس لیے ان پر سماعت نہیں ہو سکتی اور وہ درخواستیں ناقابل سماعت قرار دے کر خارج کر دی ہیں. تو جو صدارتی نظام کے نفاذ کے حامی لوگ ہیں یا اسپیشل پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کے جو حامی لوگ ہیں وہ ابھی بھی لگے ہوئے ہیں، ابھی بھی کوششوں میں ہیں کہ بھئی موجودہ حکومت جو آئی ہے، جو کل جماعتی اتحاد ایک بنا ہے اور ان کو اقتدار ملا ہے، تو ان کو کام کرنے نہ دیا جائے، ان کو روکا جائے یا ان کے خلاف پروپیگنڈا اتنا کیا جائے، کیونکہ جھوٹ جو ہے پی ٹی آئی کا شیوا بن چکا ہوا ہے. پی ٹی آئی نے جتنے بھی دعوے کیے وہ جھوٹ ثابت ہوئے، جو عوام کے ساتھ وعدے کیے گئے تھے وہ جھوٹ ثابت ہوئے، کوئی وعدہ انہوں نے پورا نہیں کیا. اپوزیشن پر جو الزامات لگائے وہ بھی جھوٹ ثابت ہوئے. بھئی اگر آپ کے الزامات درست ہیں اپوزیشن پر، یا آپ نے گرفتاریاں کی تھیں، ادارے آپ کے ساتھ مکمل تعاون کر رہے تھے، کٹ پتلی بنایا ہوا تھا آپ نے نیب کو اور ایف آئی اے کو، تو کیوں ثابت نہیں کر پائے؟ عدالتوں میں آپ ثابت نہیں کر پاتے. جب ثابت نہیں کر پاتے تو پھر الزام لگانے کا جواز بھی نہیں ہے اخلاقی. اور یہ ویسے اصولاً تو یہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ کسی پہ الزام لگاتے ہیں اور وہ ثابت نہیں کر پاتے تو پھر آپ کے خلاف ہرجانے کا دعویٰ ہونا چاہیے، آپ پر جرمانہ ہونا چاہیے کہ بھئی آپ نے کس بنیاد پر الزامات لگائے، اور الزامات لگائے تو وہ ثبوت کدھر ہیں، آپ ثابت کیوں نہیں کر پائے؟ جب ثابت نہیں کر پاتے تو الزامات کیوں لگاتے ہیں؟ تو یہ میڈیا ٹرائل کرنا، الزام تراشی کرنا اور بغیر کسی ثبوت کے، یہ پی ٹی آئی کا شیوا بن چکا ہوا ہے. ابھی بھی پی ٹی آئی اس پر عمل پیرا ہے، لیکن صدارتی نظام کی جو پی ٹی آئی کی یا پی ٹی آئی کے حامیوں کی جو خواہش ہے وہ ابھی پوری نہیں ہوئی. اور آنے والے دنوں میں بھی مجھے نظر آ رہا ہے، جو مجھے نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی کی یہ خواہش کبھی بھی پوری ہو سکتی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان جیسا بڑا ادارہ، انصاف کا پاکستان کا سب سے بڑا ادارہ، وہ اس کو مسترد کر چکا ہے. اور جو سیکیورٹی ادارے ہیں وہ بھی اس کے ساتھ اس کی فیور میں نہیں ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر خود پاک فوج کے ترجمان یہ کہہ چکے ہیں پچھلی پریس کانفرنسز میں کہ بھائی اس ملک کا جو مستقبل ہے وہ جمہوریت میں ہے. سیاسی اور پارلیمانی اور جمہوری جو نظام ہے اس ملک کا فیوچر ہے، صدارتی نظام کوئی فیوچر نہیں ہے.
اور اب تو عمران خان نے سیکیورٹی اداروں کے ساتھ بھی ٹکر مول لی ہے، ٹکر شروع کر دی ہے، تو اس کے بعد تو پی ٹی آئی کی اس خواہش کو تو کبھی پانی نہیں مل سکے گا، اور سیکیورٹی اداروں کے ساتھ محاذ آرائی کا نتیجہ کیا نکلے گا، یہ آنے والے دنوں میں چیزیں مزید کلیئر ہوں گی، سامنے بھی آئیں گی کہ عمران خان اور پی ٹی آئی جو ہیں وہ کس رخ میں ان کی سیاست جاتی ہے، اور باقی ادارے اور جو کل جماعتی اتحاد ہے ان کی اپنی پی ٹی آئی کے خلاف جو حکمت عملی ہے وہ کیا بنتی ہے آنے والے دنوں میں، یہ بھی سامنے آ جائے گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔